अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मेहराब अली ख़ान और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पीपल टीवी। एल्यूमिनाटी तारीख की पुरस्कार तरीन खुफिया तंजीम के बारे में आज हम जानेंगे। असल एल्यूमिनाटी का अलामती निशान एल्यूमिनाटी के नाम की एक खुफिया और हकीकी सोसाइटी का क़याम 245 बरस कबल हुआ था और इस नाम को एक अफसानवी तंजीम के लिए भी इस्तेमाल किया गया जिसका बरसों से साजिशी मफरूज़ों से तल्लुक़ जुड़ा और समझा जाता है। कई लोग समझते हैं कि ये एक खुफिया मगर पुरस्कार आलमी तंजीम है जिसका मकसद दुनिया पर कब्ज़ा करना है और ये दुनिया में होने वाले बड़े इनकलाब और नामी ग्रामी अफराद के कत्ल में मुलवस है। लेकिन एल्यूमिनाटी हकीकत में कौन थी और क्या वो वाकई में दुनिया में काबू पा चुकी है? इस पुरस्कार सोसाइटी के बारे में 12 सवालात की मदद से जानिए उनका मकसद क्या था और इस तंजीम में कौन लोग शामिल थे। जी फ्रेंड्स, तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, कहीं से स्किप ना करें। और यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि अगर आप यहाँ पर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल के निशान को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। असल एल्यूमिनाटी क्या थी? एल्यूमिनाटी एक खुफिया सोसाइटी थी जिसका क़याम बावरिया मौजूदा जर्मनी में हुआ था। सन 1770 से सन 1785 तक चलने वाली इस सोसाइटी में मुंसलिक अफराद खुद को परफेक्ट ब्लस्टिस कहते थे। बानी कानून के प्रोफेसर एड विशेप्ट थे। उनका मकसद था कि वो कानून, मंतक और फलाह बहबूद की तालीम को फैलाएं और मुआशरे से तोहम परस्ती और मज़ाहब के असरात को कम करें। एडम वेशेप्ट की ख्वाहिश थी कि वो यूरोपीय ममालिक में निज़ाम हुकूमत को तब्दील करें और रियासती अमूर में मजहब को ख़त्म करें और लोगों को रोशनी की नई राह दिखाएं। कहा जाता है कि एल्यूमिनाटी की रूह की पहली मीटिंग 1 मई 1776 को इंगोल स्टार्टेड शहर के करीब एक जंगल में हुई जिसमें 5 अफराद ने शिरकत की। इस मीटिंग में इस सोसाइटी को चलाने के अमूर तय किए गए। बाद में इस ग्रुप के मकासद में तब्दीली आई और उन्होंने रियासती अमूर पर असरअंदाज होने के लिए सियासी फैसलों पर अपनी तवज्जो मरकूज की और मजहब और शाही असर रसूख को कम करने पर जोर दिया। इस सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले चंद अफराद ने फ्री मेसन सोसाइटी में शमूलियत अख्तियार कर ली ताकि वो अपने मेम्बरान की तादाद में इजाफा कर सकें। बाद में बर्ड ऑफ मनरोआ नाम का एक परिंदा उनके शनाख्त बन गया। फ्री मेसन एक ऐसी तंजीम है जो कि सदियों कबल ईंटें बनाने का काम करने वालों और गिरजा घरों की तामीर करने वालों पर मुश्तमिल थी। कई ममालिक बलखुसूस अमरीका में फ्री मेसन के बारे में बहुत खौफ पाया जाता है। सन 1828 में तो अमरीका में एक सियासी तहरीक का क़याम अमल में आया था जिसका एक नुकाती मकसद था कि वो फ्री मेसन की मुखालफत करेंगे। असल एल्यूमिनाटी ने चूँकि फ्री मेसन तंजीम के अफराद को अपनी तंजीम में शामिल किया था तो बाद में इन दोनों ग्रोहों को एक दूसरे से मिला दिया जाता है। एल्यूमिनाटी में शिरकत करने के लिए क्या करना होता था? तंजीम के मेम्बरान की इजाज़त दरकार होती थी। इस तंजीम में शामिल होने के लिए ख्वाहिशमंद मेम्बरान के पास न सिर्फ माल व दौलत होना ज़रूरी था बल्कि मुआशरे में अच्छी साख भी ज़रूरी थी। इसके अलावा सोसाइटी में दर्जात का निज़ाम था जिसके तहत नए मेम्बरान को 3 दर्जों में तकसीम किया गया था और वक्त के साथ साथ वो आगे बढ़ते। बाद में इन दर्जात में इजाफा करके इस निज़ाम को मज़ीद पेचीदा कर दिया गया और तंजीम का मुकम्मल मेंबर बनने के लिए 13 मुख्तलिफ शराइत को पूरा करना लाजमी करार दिया गया। क्या एल्यूमिनाटी खुसूसी रसूमात अदा करते थे? ये दुरुस्त है कि एल्यूमिनाटी रसूमात अदा करते थे, लेकिन वो रसूमात क्या थीं इनमें से ज़्यादातर के बारे में इल्म नहीं है। इस सोसाइटी में शामिल अफराद को आर्जी नामों का इस्तेमाल किया जाता था ताकि उनकी शनाख्त खुफिया रहे, लेकिन जिन रसूमात के बारे में हमें इल्म है उनके मुताबिक ये पता चलता है कि सोसाइटी में नए शामिल होने वाले अफराद अगले दर्जे में कैसे तरक्की पाते थे। उनको तमाम किताबों की रिपोर्ट मरतब करनी होती थी जो उनकी मिल्कियत में थी, अपने कमज़ोरियों की फहरस्त लिखनी होती थी और अपने दुश्मनों के नाम लिखने होते थे। फिर उसके बाद नए मेंबर को कहा जाता था कि वो अहद करे कि वो मुआशरे की बेहतरी के लिए अपने ज़ाती मफादात के कुर्बानी दे। आरसू देखने वाली आँख क्या है? अब यहाँ पर सवाल एक पैदा होता है कि हम अक्सर जो है देखते रहते हैं कोई आई क्या है, 400 देखने वाली आँख क्या है? आई ऑफ प्रोविडेंस आई ऑफ प्रोविडेंस एक ऐसा अलामती निशान है जिसमें एक तकोन के अंदर आँख बनी हुई होती है और ये निशान दुनिया में मुख्तलिफ गिरजाघरों में, फ्री मेसन इमारतों और हत्ता अमेरिका के $1 के नोट पर भी मौजूद है। निशान की न सिर्फ
فری میسن بلکہ ایلومیناٹی کے ساتھ بھی جوڑا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ ایک گروپ کی دنیا بھر میں نگرانی کرنے اور اس کو قابو میں رکھنے کی علامتی نشان ہے۔ بنیادی طور پر یہ نشان ایک مسیحی نشان ہے اور یہ فن پاروں میں خدا کی انسانیت پر نظر رکھنے کے مظہر کے طور پر استعمال ہوتا رہا ہے۔ اس کے بعد 18ویں صدی میں اس نشان کو نئے طریقوں سے استعمال کرنا شروع کیا گیا۔ اس کی ایک مثال فرانسیسی اسمبلی میں منظور کی جانے والی انسانی حقوق کی ایک دستاویزات ہے، جہاں اس نشان کو استعمال کیا گیا تاکہ یہ دکھایا جا سکے کہ کس طرح سے ایک نئی قائم ہونے والی جمہوریت پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ اس نشان اور ایلومیناٹی کے درمیان کسی قسم کا کوئی ضابطہ تعلق نہیں ہے۔ ایسا ضرور ممکن ہے کہ اس نشانوں کو ایلومیناٹی سے ملانے کی وجہ یہ تھی کہ فری میسن گروپ کے لوگ اس نشان کو خدا کی علامات کے طور پر استعمال کرتے تھے اور ایلومیناٹی اور فری میسن میں مماثلت تھی۔ اور اب مطلب انہوں نے اتنی ساری اسٹرگل کی، تو یہاں پر ایک سوال تو لازمی پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایلومیناٹی دنیا پر قابض ہونے میں کامیاب ہوئی؟ کئی لوگوں کو یہ یقین ہے کہ ایلومیناٹی دنیا کی امور پر قابض ہوئے اور وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ اتنی خفیہ سوسائٹی ہے کہ نہایت ہی کم تعداد میں لوگ ہیں جو اس کی اصلیت حقیقت سے واقف ہیں۔ کئی لوگوں کو یہ یقین ہے کہ ایلومیناٹی دنیا کے امور پر قابض ہیں اور وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ اتنی خفیہ سوسائٹی ہے کہ نہایت ہی کم تعداد میں لوگ ہیں جو اس کی اصل حقیقت سے واقف ہیں، کیونکہ ایلومیناٹی کے کئی ممبران فری میسن گروپ میں شامل ہو گئے تھے اور فری میسن سے منسلک افراد نے ایلومیناٹی گروپ میں شمولیت اختیار کر لی۔ تو یہ کہنا مشکل ہے کہ صرف ایلومیناٹی اپنے مقصد میں کس حد تک کامیاب ہوئی۔ تاہم تاریخ دانوں کی اکثریت کہتی ہے کہ ایلومیناٹی کے اصل گروپ کا اثر و رسوخ محدود رہا۔ ایلومیناٹی کے گروپ کے مشہور ممبران کون تھے؟ ایلومیناٹی گروپ کے ممبران کی تعداد سن 1782 تک 600 افراد کے قریب پہنچ گئی تھی۔ ان میں سے ایک جرمن سوسائٹی کے اشرافیہ میں شمار کیے جانے والے بیرون ایڈولف وون نگے تھے اور جو کہ ماضی میں فری میسن گروپ سے منسلک تھے۔ انہوں نے ایلومیناٹی کے معاشرے میں وصیت میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ شروع میں وکلا اور معاشرے کے ذہین فتین افراد نے اس گروپ میں شمولیت اختیار کر لی۔ کہا جاتا ہے کہ سن 1784 تک ایلومیناٹی کے 2 سے 3 ہزار اراکین تھے۔ کچھ ذرائع کہتے ہیں کہ مشہور مصنف یوہان وولف گینگ وون گونٹے بھی اس تنظیم کا حصہ تھے، لیکن اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ اب ایک اور سوال ہے کہ ایلومیناٹی تنظیم کا باضابطہ خاتمہ کب ہوا؟ کیا واقعی وہ ختم ہو گئی یا ابھی تک موجود ہیں؟ تو ابھی یہ کہنا تھوڑا مشکل ہے، لیکن باواریا کے حکمران کارل تھیوڈر نے سن 1784 میں معاشرے میں نئی سوسائٹیوں کے بلا اجازت قیام پر پابندی عائد کر دی اور اس کے اگلے برس انہوں نے ایک حکم نامہ جاری کیا کہ جس میں صرف ایلومیناٹی کو ہدف بنایا گیا اور اس پر پابندی عائد کر دی گئی۔ اس زمانے میں ایلومیناٹی سے منسلک ہونے کے الزام میں جب ممبران کو حراست میں لیا جا رہا تو کئی ایسی دستاویزات دستیاب ہوئیں جس میں دوہریت اور خودکشی کے دفاع کے بارے میں تحاریر تھیں، اور ساتھ ایسی بھی دستاویزات تھیں جس پر اسقاط حمل کرنے کے طریقے درج تھے۔ ان دستاویزات سے اس شک کو مزید تقویت ملی کہ یہ گروپ ریاست اور مذہب دونوں کے لیے خطرہ ہیں۔ ایلومیناٹی منظر عام سے غائب ہو گئے، جبکہ کئی کا خیال ہے کہ انہوں نے اپنی تنظیم کی کارروائی خفیہ طور پر جاری رکھی۔ اب آپ لوگ یہ جاننا چاہیں گے کہ ایڈم ویشفٹ کا کیا بنا؟ ایڈم ویشفٹ یونیورسٹی آف انگلوسٹاٹ سے منسلک تھے، تاہم انہیں بعد میں نوکری سے نکال دیا گیا۔ اس کے بعد پھر انہیں باوریا سے بھی ملک بدر کر دیا گیا اور انہوں نے اپنی ماندہ زندگی گوتھا میں گزار دی، جہاں سن 1830 میں ان کی موت ہوئی۔ تو ایلومیناٹی سے منسلک افواہیں اب تک کیوں جاری ہیں؟ ایلومیناٹی کے ختم ہونے کے فوراً بعد ہی ان کے بارے میں مختلف نوعیت کے افواہیں گردش کرنے لگیں۔ سن 1997 میں فرانسیسی پادری ایبے آگسٹن بارنیول نے اس خیال کا اظہار کیا کہ ایلومیناٹی جیسے خفیہ سوسائٹیز نے انقلاب فرانس میں اہم کردار ادا کیا۔ اگلے برس امریکی صدر جارج واشنگٹن نے خط تحریر کیا جس میں انہوں نے لکھا کہ انہیں یقین ہے کہ ایلومیناٹی سے پیدا ہونے والے خطرہ اب ختم ہو گیا ہے، جس سے اس بات کو تقویت ملی کہ یہ سوسائٹی اس وقت بھی زندہ تھی۔ اس کے بعد کتابوں اور خطابات کے ذریعے اس گروپ کی مذمت کی جاتی رہی اور تیسرے امریکی صدر تھامس جیفرسن پر یہ الزام لگایا گیا کہ وہ ایلومیناٹی کے رکن ہیں۔ آج بھی لوگ ایلومیناٹی پہ یقین رکھتے ہیں۔
دنیا پر الومناٹی کی حکمرانی کا مفروضہ لوگوں کے ذہنوں سے کبھی مکمل طور پر خارج نہیں ہوا اور آج بھی اس بارے میں بات کی جاتی ہے۔ سن 1963 میں پرسپنیا ڈسکارٹیا کے نام سے ایک مقالہ تحریر کیا گیا۔ سن 1963 میں پرسپینیا ڈسکارٹیا کے نام سے ایک مقالہ تحریر کیا گیا جس میں ایک متبادل دین کو پیش کیا گیا جس سے ڈسکارڈین ازم کا نام دیا گیا۔ اس نظام کے منشور کے تحت جھوٹ اور دھوکہ دہی کی مدد سے انارکی اور شہری نافرمانی پھیلانے کے بارے میں بات کی گئی۔ ڈسکارڈین ازم کے ماننے والوں میں سے چند نے مختلف جریدوں میں چھوٹے خطوط بھیجے جس میں مختلف دعوے کیے گئے تھے جیسا کہ امریکی صدر جان ایف کینیڈی کے موت کے پیچھے الومناٹی کا ہاتھ ہے۔ بعد میں ایک کتاب سامنے آئی جس کا نام دی الومناٹس ٹرائلوجی تھا اور یہ نہ صرف بہت مقبول ہوئی بلکہ اس کی مدد سے کئی فلمیں بھی بنی۔ اور آرڈر کیا ہے اور اس کے الومناٹی سے کیا تعلق ہے؟ جو لوگ نیو ورلڈ آرڈر پر یقین رکھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اشرافیہ کا ایک گروہ دنیا پر قابض ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ کئی سابق امریکی صدر اور کئی مشہور گلوکاروں کو بھی اس فہرست میں گنا جاتا ہے۔